سورة فتحة سورة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. داہی کو سزاوار ہے جو تمام مخلوقات کا پروردگار ہے, بڑا مہربان نہایت رحم والا, انصاف کے دن کا حاکم. اے پروردگار, ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد مانگتے ہیں. صراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. ہم کو سیدھے رستے چلا ان لوگوں کے رستے جن پر تو اپنا فضل و کرم کرتا رہا, نہ ان کے جن پر غصے ہوتا رہا, اور نہ گمراہ